أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. اور تحقیق ہم نے بھیجا نوح علیہ السلام کو الی قومہ ان کی قوم کی طرف فلبث فیہم تو وہ رہے ان کے بیچ الف سنۃ 1000 سال الا 50 عاما مگر 50 سال یعنی 50 سال کم 1000 سال تک ان میں رہے یعنی 950 سال تک ان کو دعوت و تبلیغ کرتے رہے گئے. حضرت نوح علیہ السلام کتنے عرصے تک اپنے قوم کو دعوت دیتے رہے؟ 950 سال تک. بھائی تو کہتے ہیں فلبث فیہم پس رہے ان میں الف سنۃ الا 50 عاما 50 کم 1000 سال فآخذہم الطوفان وہم ظالمون پس پکڑ لیا ان کو یعنی ان کی قوم والوں کو طوفان نے وہم ظالمون اور وہ ظلم کرنے والے تھے. بھائی قرآن کی آیات ہیں, ان کا آپس میں ربط ہوتا ہے, تعلق ہوتا ہے. اور تو اس سے پہلے ذکر ہوا سورت کے شروع کے اندر کہ احسب الناس, کیا لوگوں کا یہ گمان ہے کہ ان کو ویسے ہی صرف یہ کہنے پر چھوڑ دیا جائے گا کہ ہم ایمان لے آئے اور ان کی آزمائش نہ کی جائے گی. اور پھر آگے اللہ نے بتایا وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, کہ تحقیق ہم نے آزمایا ہے, آزمائش لی ہے, آزمائش کی ہے ان لوگوں کی بھی جو ان سے پہلے گزرے ہیں. تو انہی میں سے ایک حضرت نوح علیہ السلام بھی ہیں. تو آگے اسی کو تفصیل سے اب ذکر کیا تو کچھ تفصیل سے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تسلی کے لیے کہ پیغمبر آپ کو یہ کفار تکلیف دیتے ہیں اور آپ پر ایمان نہیں لاتے, تو آپ گزشتہ امتوں پر نظر ڈال لیجئے. جیسے کہ حضرت نوح علیہ السلام تھے, آپ کی عمر تو کم ہے, حضرت نوح علیہ السلام تو 950 سال تک دعوت و تبلیغ کا کام کرتے رہے, لیکن صرف چند تھوڑے سے لوگ ہی ان پر ایمان لے کر آئے. اور آپ کا زمانہ اگرچہ کم ہے لیکن آپ پر ان سے زیادہ لوگ ایمان لانے والے ہیں. بھائی تسلی کے طور پر بھائی اللہ فرما رہے فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ کہ ان میں رہے 1000 سال إِلَّا 50 عَامًا مگر 50 سال کم. بھائی تو سنتن یہ بھی سال کو کہتے ہیں اور عام یہ بھی سال کو کہتے ہیں. تو پہلے سنا کا لفظ ذکر فرمایا اللہ نے اور اس کے بعد عام کا لفظ ذکر فرمایا. نقطہ اس میں یہ ہے بھائی کہ سنتن کے معنی قحط اور شدت کے بھی آتے ہیں. بھائی سنتن کے معنی قحط خشک سالی اور سختی کے معنی ہیں اس کے. تو لہذا اور یہ جو دعوت و تبلیغ کا زمانہ تھا چونکہ یہ نہایت سختی والا تھا, کفار کی طرف سے تکلیف اور اذا رسانی ہوتی رہتی تھی, اس لیے اس کے لیے سنتن کا لفظ استعمال فرمایا جبکہ عام ایسا نہیں ہے. بھائی تو جن سالوں کو نکالا ان کے لیے عام کا لفظ استعمال کیا گیا اور وہ سال جن کے اندر دعوت و تبلیغ کی ہے وہ نہایت تکلیف والے, سختی اور شدت والے تھے, اس لیے ان کے لیے کیا لفظ ذکر کیا؟ سنتن کا لفظ ذکر کیا گیا. بھائی تو وہ ان میں رہے 50 سال کم 1000 سال یعنی 950 سال. بھائی 950 بھائی 950 کوئی چیز بیان کرنے کے لیے عربی میں عام طریقہ یہ ہے کہ یوں کہا جاتا ہے, سیدھا کہہ دیا جاتا ہے 950 سال 950 سنتن. تو اس طریقے کو چھوڑ دیا اور نیا طریقہ اختیار کیا گیا. اس کی کیا وجہ ہے؟ اللہ نے اس انداز میں کیوں فرمایا؟
کیا ہونا چاہیے؟ تسع مئت و خمسین سنتن، تسع مئت و خمسین، ساڑھے نو سو سال. وجہ اس کی یہ تاکہ تصریح ہو جائے عدد پر کہ ساڑھے نو سو جو ذکر ہوئے ان سے ساڑھے نو سو ہی مراد ہیں، کم مراد نہیں. اگر یوں کہا جاتا کہ ان میں رہے تھے ساڑھے نو سو سال، تو عموماً عرف میں یہ ہے کہ ساڑھے نو سو کے قریب کے بھی عدد ہو تو اس کو کیا کہہ دیتے ہیں؟ ساڑھے نو سو سال. کچھ کم بھی ہو، دو چار پانچ سال، دس سال، پندرہ سال، فرق بھی ہو تو اس کو معمولی فرق کو شمار ہی نہیں کرتے. مثلاً آپ کے پاس ساڑھے نو سو سے کچھ کم روپے ہیں، پانچ دس کم ہیں، لیکن کوئی آپ سے پوچھے گا تو آپ کیا کہیں گے؟ میرے پاس کتنے ہیں؟ ساڑھے نو سو ہیں. تو اس میں چونکہ جو اس عدد کے قریب والا تھا اس کو بھی اس سے تعبیر کر دیا جاتا ہے تو پوری عین عدد کا پتہ نہ چلتا کہ پورے ہی ساڑھے نو سو سال تھے یا کچھ کم تھے. لیکن جب یہ انداز آیا کہ ان میں رہے الف سنتین الا خمسین عاما، پچاس کم ایک ہزار سال، تو معلوم ہوا پورے ساڑھے نو سو سال رہے ان میں، پورے ساڑھے نو سو سال رہے. بھائی کہ ہزار میں سے پچاس کم کر دو، کتنے رہ گئے؟ ساڑھے. یہ سال ان کے اندر رہے پورے، تو یہ پورے ساڑھے نو سو پر دلالت ہوئی، کم یا زیادہ پر نہ ہوئی. بھائی تو حضرت نوح علیہ السلام ساڑھے نو سو سال تک دعوت دیتے رہے، اور مختلف روایات ہیں. بھائی بہرحال ایک روایت جس کو علماء ترجیح دیتے ہیں کہ دعوت کے لیے جب ان کو بھیجا گیا اور ان کو رسالت عطا کی گئی تو ان کی عمر چالیس سال تھی، تو چالیس سال کی عمر میں یہ پیغمبر بنا کر بھیجے گئے اور ساڑھے نو سو سال تک یہ دعوت دیتے رہے، تو یہ کتنے ہو گئے؟ نو سو نوے. اور پھر طوفان آیا اور اس میں سارے کفار غرق ہوئے، اور اس کے بعد پھر ساٹھ سال تک زندہ رہے، تو یہ ایک ہزار پچاس سال ان کی عمر تھی. بعض علماء فرماتے ہیں، لکھتے ہیں بھائی، کہ ان کی عمر چودہ سو سال تھی، بعض نے ساڑھے سولہ سو لکھی، اور بعض نے سترہ سو سال تک ان کی عمر لکھی. تو یہ سب سے لمبی عمر والے پیغمبر ہیں، اور ان کا زمانہ بڑا طویل ہے، اور یہ پہلے رسول ہیں. بھائی ایک ہے نبی، ایک رسول. نبی جب وہ انسان جسے اللہ نے اپنے احکام کی تبلیغ کے لیے بھیجا ہو، اور رسول بھی وہی انسان جسے اللہ نے اپنے احکام کی تبلیغ کے لیے بھیجا ہو، لیکن نئی شریعت دی ہو، نئی شریعت دی ہو، سمجھ میں آیا بھائی؟ اسے رسول کہتے ہیں. تو حضرت نوح علیہ السلام پہلے رسول تھے بھائی، پہلے رسول، اور ان کا زمانہ بڑا طویل ہے. اور پھر طوفان آیا بھائی، طوفان کے اندر ان کی بیوی وہ بھی ایمان نہ لائی تھی، وہ بھی غرق ہوئیں، اور ان کے بیٹے کنعان جن کا ذکر قرآن میں بھی ہے تو وہ بھی غرق ہوئے. ساڑھے نو سو سال تک دعوت دیتے رہے، اور پھر جب مایوس ہو گئے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو بتلا دیا کہ اب ان کفار جو ایمان جنہوں نے لانا تھا وہ لا چکے، اب باقیوں میں سے کوئی ایمان نہیں لائے گا، تو انہوں نے ان کے لیے ان پر عذاب کی دعا کی جسے اللہ نے قبول فرمایا، اور انہیں حکم دیا کہ آپ کشتی بنائیے. چنانچہ کشتی بنانے میں مصروف ہوئے، کفار ان کے پاس سے گزرتے تو ان کا مذاق اڑایا کرتے تھے بھائی. بہت بڑی انہوں نے کشتی بنائی، اور پھر اس کشتی کے اندر جب وہ اللہ تعالیٰ نے علامت ذکر فرما دی کہ جب زمین سے پانی ابلنے لگے تو پھر کشتی میں سوار ہو جانا، جانوروں ایک ایک جوڑا لے لینا. چنانچہ جب وہ نشانی دیکھ لی تو ایک ایک جوڑا جانوروں کا کشتی میں لے لیا، اور تمام مومنین اور اپنے گھر والوں کے ساتھ کشتی میں سوار ہو گئے،
کہتے ہیں 80 افراد تھے کل بھئی کشتی میں، جن میں سے نصف آدھے مرد تھے اور آدھی عورتیں، اور بعض روایات میں 78 کا ذکر آیا ہے، اسی طرح اور بھی روایات ہیں، تو بہرحال ان میں آدھے مرد تھے اور آدھی عورتیں۔ پھر 6 ماہ تک وہ طوفان رہا، پانی رہا، اور اس کے بعد پھر کشتی جودی پہاڑ پر جا کر ٹھہر گئی بھائی، پانی خشک ہوا، اور پھر وہاں سے اس کے بعد جو حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد تھی اسی سے آگے نسل انسانی چلی بھائی۔ آپ کے 3 بیٹے تھے جو باقی تھے، ایمان لانے والے تھے، ایمان لے آئے تھے، سام، حام اور یافث۔ سام سین کے ساتھ ہے، سام، حام اور یافث، سا ہے آخر میں یافث کے، تو انہی سے تمام انسانوں کی نسل آگے چلی، اسی لیے حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے۔ کیا کہا جاتا ہے؟ آدم ثانی، کے انہی سے آگے تمام انسانوں کی نسل چلی۔ پھر سام جو تھے یہ ابو العرب ہیں، عرب کی نسل ان سے ہوئی ہے۔ حام بھائی یہ ابو الحبش ہیں، حبشی جو ہیں یہ ان کی نسل میں سے ہیں، اور یافث یہ روم والے یعنی انگریز وغیرہ ان کی نسل میں سے ہیں بھائی۔ تو علماء محققین لکھتے ہیں کہ ہندوستان و پاکستان وغیرہ کے لوگ بھی سام کی اولاد میں سے ہیں جو ابو العرب ہیں بھائی۔ بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اتنی طویل عمر تھی بھائی ان کی، اور کہتے ہیں جب ملک الموت ان کے پاس آئے تو کہا اے اللہ کے سب سے لمبی عمر والے پیغمبر، آپ نے اس دنیا کو کیسا پایا اور اس کی لذت کو؟ تو حضرت نوح علیہ السلام نے عجیب جواب دیا، فرمایا یہ اسی طرح ہے، یہ دنیا اتنی تیزی سے گزر گئی جیسے ایک کمرے کے 2 دروازے ہوں، ایک دروازے سے انسان داخل ہو، کچھ دیر ٹھہرے اور پھر دوسرے دروازے سے باہر نکل جائے۔ تو دنیا جتنی بھی ہو بڑی رفتار سے گزرتی ہے، پتہ ہی نہیں چلتا اس کے گزرنے کا۔ آپ اپنا دیکھ لیجئے، ابھی 2-3 سال پہلے آپ پہلے درجے میں تھے، کتنی تیزی سے وقت گزرا۔ آپ سوچتے ہیں پیچھے مڑ کر دیکھتے ہیں تو یوں لگتا ہے پلک جھپکتے میں وقت گزر گیا اور پتہ ہی نہیں چلا، اور جو گزر گیا وہ اب کبھی واپس نہیں آ سکتا بھائی۔ تو زندگی کے ان لمحات کو قیمتی سمجھنا چاہیے، اور اس میں جس قدر انسان اللہ کی طرف اور دین کی طرف متوجہ رہے اتنا ہی اپنی آخرت بناتا چلا جائے گا، ورنہ جو لمحہ ایک مرتبہ ضائع ہوا اور گزر گیا اس کے دوبارہ لانے کی کوئی صورت نہیں ہے بھائی۔ اللہ تعالی ہمیں دین پر کامل طریقے سے چلنے اور سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے بھائی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، اور تحقیق البتہ بھیجا ہم نے نوح علیہ السلام کو، إِلَىٰ قَوْمِهِ ان کی قوم کی طرف، فَلَبِثَ فِيهِمْ تو وہ ٹھہرے ان میں، أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا 50 کم 1000 سال، فَأَخَذَهُمُ الطُّوفَانُ تو پکڑ لیا ان کی قوم کو طوفان نے، وَهُمْ ظَالِمُونَ اور وہ ظلم کرنے والے تھے، فَأَنْجَيْنَاهُ وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ پس نجات دی ہم نے انہیں یعنی نوح علیہ السلام کو، وَأَصْحَابَ السَّفِينَةِ اور کشتی والوں کو، ہم نے نوح علیہ السلام اور کشتی والوں کو نجات دی، وَجَعَلْنَاهَا آیَةً لِلْعَالَمِينَ اور بنا دیا اس کشتی کو ہم نے نشانی جہان والوں کے لیے، ہم نے اس کشتی کو جہان والوں کے لیے نشانی بنا دیا۔ یہ کشتی جودی پہاڑ پر ٹھہری اور بڑی مدت تک وہاں لوگ گزرتے اور دیکھتے تھے اور اس واقعے سے عبرت حاصل کرتے تھے کہ جو اللہ کے راستے پر نہیں چلتا بالآخر اللہ کی طرف سے رسی ڈھیلی کی جاتی ہے، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ پھر اللہ کا عذاب شخص کو، ان لوگوں کو ہلاک کر دیتا ہے۔ تو ہا ضمیر میں نے کس کو لوٹائی؟ کشتی کو بھائی، السفینہ کو۔
بعض کہتے ہیں یہ ہاں ضمیر لوٹائیں اس واقعے کو، واقعاتن کا لفظ بھی مؤنث ہے بھائی، یہ واقعہ، یہ جو حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ ہے اس کو ہم نے نشانی بنایا، کس کے لیے؟ جہان والوں کے لیے، کہ ان کے لیے اس میں بڑی عبرت ہے. وَإِبْرَاهِيمَ اِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ، وَإِبْرَاهِيمَ، ابراہیمہ پر، ابراہیمہ منصوب ہے، آپ دیکھ رہے ہیں نصب اس پر بھائی، نصب تلفظ کر رہے ہیں، تو یہ اس کو اس پر نصب کیوں آیا؟ تو بعض علماء مفسرین لکھتے ہیں کہ اس کا عطف ہو رہا ہے نوحن پر. تو کیسے ہوئی عبارت؟ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا اور وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِبْرَاهِيمَ اور ہم نے بھیجا ابراہیم علیہ السلام کو. اور بعض مفسرین کہتے ہیں یہاں پر اذکر محذوف نکال لیں بھائی، اذکر محذوف ہے، یاد کیجئے، حضور علیہ السلام کو خطاب ہو رہا ہے، اے پیغمبر اذکر ابراہیم، یاد کیجئے ابراہیم علیہ السلام کو اور ان کے واقعے کو بھائی. سورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو اذکر محذوف نکال لیں تب بھی یہ وہ نصب دے گا، یا آپ اس کا عطف نوحن پر کر لیں. اور اے پیغمبر یاد کیجئے ابراہیم علیہ السلام کو، اذ قال لقومہ جب فرمایا انہوں نے اپنی قوم سے، اعبدوا اللہ واتقوا، تم اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈرو، ذالکم خیر لکم، یہ تمہارے لیے بہتر ہے، ان کنتم تعلمون، اگر تم جانتے ہو، اگر تم جانتے ہو تو یہ تمہارے لیے بہتر ہے، اگر تم جانتے ہو، اگر تم سمجھ رکھتے ہو، ذالکم خیر لکم. آیا بھائی بھائی یہ ذالکم، یہ جو کم پہلا آیا یہ ضمیر نہیں ہے بھائی، یہ حرف خطاب ہے. نحو کی کتابوں میں آپ پڑھ چکے ہوں گے، پھر بھی تفصیل سن لیجئے. مثلا میں آپ سے کہتا ہوں ذالک زیدن، وہ زید ہے، ترجمہ کیا ہوگا؟ وہ زید ہے ذالک. تو ذالک اس میں اشارہ ہوا، اور یہ جو کاف اس زا کے ساتھ ملا ہوا ہے یہ حرف خطاب کہلاتا ہے، یہ ضمیر نہیں، یہ صرف اتنا بتاتا ہے کہ جس سے میں بات کر رہا ہوں، جو میرا مخاطب ہے، وہ ایک ہیں، ایک ہے یا دو ہیں یا دو سے زیادہ ہیں، مذکر ہیں یا مؤنث ہیں، ان کے اعتبار سے یہ بدلتا جائے گا. مثلا میرے سامنے صرف ایک شخص کھڑا ہے، اس کو یہی بات میں کہتا ہوں، تو ایک مخاطب کے لیے کیا ضمیر استعمال کرتے ہیں؟ کاف ضمیر، تو اس کو ساتھ جوڑ دوں گا ذالک زیدن، لیکن یہ ضمیر نہیں ہے، ضمیر کی صورت ہے، اس کو حرف خطاب کہتے ہیں، اسی لیے اس کا ترجمہ بھی نہیں ہوتا. تو ذالک زیدن کیا ترجمہ ہوگا؟ وہ زید ہے. لیکن اگر میرے سامنے دو شخص موجود تھے تو اب میں یوں کہوں گا ذالکما زیدن، ذالکما، ترجمہ اب بھی وہی ہے، وہ زید ہے. تو یہ کما کیا ہے؟ حرف خطاب. اس نے صرف کیا بتلایا؟ کہ میرے مخاطب کتنے ہیں؟ دو ہیں جن سے میں بات کر رہا ہوں. اور اگر دو سے زیادہ مرد ہوں تو میں کیا کہوں گا؟ ذالکم زیدن. تو یہ کم ضمیر ہے نہیں، یہ کیا ہے؟ حرف. اب میں نے کہا ذالکم زیدن، ترجمہ کیا ہوگا؟ وہ زید ہے. اور میں نے کتنے لوگوں سے یہ بات کی؟ معلوم ہوا جمع ہے، دو سے زیادہ ہیں. اور اگر مؤنث ہو تو کیا کہیں گے؟ ذالک زیدن. اور اگر دو ہوں ذالکما زیدن. اور اگر دو سے زیادہ ہوں ذالکن زیدن. سورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو ذاک زیدن، ذاکما زیدن، ذاکم زیدن، ذاکی زیدن، ذاکما زیدن، ذاکن زیدن،
سب کا ترجمہ یہی ہے وہ زید ہے. یہ حرف خطاب صرف کیا بتلا رہا ہے کہ خطاب ایک سے ہو رہا ہے, دو سے ہو رہا ہے یا زیادہ سے ہو رہا ہے, اور وہ مذکر ہیں یا مؤنث. تو کہتے ہیں اللہ فرما رہے ہیں ذالکم خیر لکم, یہ تمہارے لیے بہتر ہے, ان کنتم تعلمون, اگر تم جانتے ہو, اگر تم سمجھ رکھتے ہو. انما تعبدون من دون اللہ اوثانا, تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ اوثانا بتوں کی, وتخلقون افقا, اوثان جمع ہے وثن کی اور یہ بت کو کہتے ہیں بھائی, تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ بتوں کی, یعنی اللہ کو چھوڑ کر کس کی عبادت کرتے ہو تم لوگ, بتوں کی. وتخلقون افقا, اور بناتے ہو جھوٹ, یعنی جھوٹ گھڑتے ہو اپنی طرف سے, جھوٹ تراشتے ہو. کیا جھوٹ تراشتے ہیں بھائی؟ یہی کہ یہ بت جو ہیں اللہ کے ساتھ معبود ہونے میں شریک ہیں, یا یہ اللہ کے ہاں ہماری سفارش کریں گے بھائی. تو یہ باتیں تم نے اپنی طرف سے گھڑ لی ہیں, ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے. تو انما تعبدون من دون اللہ اوثانا, تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ بتوں کی, وتخلقون افقا, اور بناتے ہو جھوٹ. ان الذین تعبدون من دون اللہ, یقینا وہ جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے علاوہ, لا یملکون لکم رزقا, وہ مالک نہیں ہے تمہارے رزق کے, وہ مالک نہیں ہے تمہارے لیے رزق کے, یعنی تمہارے رزق کے وہ مالک نہیں ہے, تمہارے تھوڑے سے رزق کے بھی مالک نہیں ہے. یوں ترجمہ کریں بس, لا یملکون لکم رزقا, وہ تمہارے تھوڑے سے, ادنا سے, معمولی سے رزق کے مالک بھی نہیں ہے. یہ تھوڑے کا ترجمہ اور ادنا اور معمولی کا ترجمہ, یہ رزقن کی جو تنوین ہے اس سے آیا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ علماء لکھتے ہیں بھائی عربی کے اندر تنوین کبھی کبھار تعظیم کے لیے لائی جاتی ہے, کبھی تحقیر کے لیے لائی جاتی ہے وغیرہ, مختلف مقاصد کے لیے ذکر کی جاتی ہے. تو یہاں پر جو تنوین آئی وہ تحقیر کے لیے ہے. تھوڑا سا رزقن کا کیا معنی ہوا؟ تھوڑا سا رزق, اس کے بھی مالک نہیں ہے بھائی. اور نیز لا یملکون لکم رزقا, رزقا نکرہ ہے اور تحت نفی آیا, لا یملکون نفی کے بعد آیا, اور نکرہ تحت نفی عموم کا فائدہ دیتا ہے. کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ مثلا میں آپ سے کہتا ہوں ما جاءنی رجل, ما جاءنی, ما نفی کے لیے, ما جاءنی رجل کیا ترجمہ کریں گے؟ میرے پاس نہیں آیا ایک رجل, نہیں بھائی یہ ترجمہ نہیں, میرے پاس کوئی رجل نہیں آیا, کوئی مرد نہیں آیا. تو یہ جو رجل تھا یہ نکرہ تھا, اور رجل کا معنی ہوتا ہے ایک شخص, نکرہ ہے, لیکن تحت نفی آیا, اس سے پہلے کیا آ چکی؟ نفی. تو اس یہ نفی استغراق کا فائدہ دیتی ہے, عموم کا فائدہ دیتی ہے, اور ہر ہر فرد کی نفی کر دیتی ہے. تو اس نے یہاں پر رجل کے ہر ہر فرد کی نفی کر دی کہ کوئی بھی رجل نہیں آیا. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کوئی بھی رجل نہیں آیا یہ معنی ہوگا. تو یہاں پر بھی لا یملکون لکم رزقا, یہ بھی رزقن تحت نفی آیا, تو اس میں عموم بھی آ گیا کہ کسی رزق کے مالک, کسی ادنا رزق کے بھی وہ مالک نہیں ہیں. ترجمہ اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فابتغوا عند اللہ الرزق, بس تلاش کرو تم اللہ کے پاس رزق کو. وَاعْبُدُوهُ وَاشْكُرُوا لَهُ, اور اس کی عبادت کرو اور اس کا شکر ادا کرو. إِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اسی کی طرف, تُرْجَعُونَ تم لوٹائے جاؤ گے. جا
جیسا صیغہ اسی کے مطابق آپ نے ترجمہ کرنا ہے. مجہول کا صیغہ آیا تو مجہول کا ترجمہ, معروف کا صیغہ آئے تو معروف کا. الیہ ترجعون, اسی اللہ کی طرف ترجعون, تم لوٹائے جاؤ گے. وَإِن تُكَذِّبُوا فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ. وَإِن تُكَذِّبُوا, اور اگر تم جھٹلاؤ گے, فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ, تو تحقیق جھٹلایا ہے اور امتوں نے بھی تم سے پہلے, تم سے پہلے اور امتوں نے بھی جھٹلایا ہے. یا تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی بات چل رہی ہے, حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی قوم سے فرما رہے ہیں کہ اگر تم مجھے جھٹلاؤ گے تو اگر تم ایمان لے آؤ تو اچھی بات ہے, اور اگر ایمان نہیں لاتے اور مجھے جھٹلاتے ہو تو تم سے پہلے بھی بہت سی امتیں اپنے اپنے پیغمبروں کو جھٹلا چکی ہیں. اور یا پھر یہ حضور علیہ السلام جو ہیں کہ ان سے فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ آپ اپنی قوم سے کہہ دیجئے کہ اے میری قوم, ان تکذبوا, اگر تم مجھے جھٹلاؤ گے, فقد کذب امم من قبلکم, تو تحقیق تم سے پہلے بھی بہت سی امتوں نے کیا کیا ہے, اپنے پیغمبروں کو جھٹلایا ہے. فقد کذب امم من قبلکم, پس تحقیق جھٹلایا ہے اور امتوں نے تم سے پہلے, جھٹلایا ہے بہت سی امتوں نے تم سے پہلے. بھائی دیکھیے, کذبہ مفرد کا صیغہ ہے اور یہ فعل معروف ہے, یہ فاعل چاہتا ہے. جیسے فعل مجہول کس کا تقاضا کرتا ہے؟ نائب الفاعل کا. اور اس کے لیے آگے فاعل آئے گا, اس کو یہ رفع دے گا. تو یہ اممن, یہ کذبہ کے لیے کیا بن رہا ہے؟ فاعل. کذبہ امم, جھٹلایا ہے بہت سی امتوں نے. تو امم جمع ہے امت کی. اور جب فاعل اس میں ظاہر ہو, فعل کو ہمیشہ مفرد رکھتے ہیں. سمجھ میں آیا؟ اسم دو قسم پر ہے, ایک اسم ضمیر ہے, ایک اسم ظاہر. تو یہ امم ضمیر ہے, ضمیر نہیں تو یہ اسم ظاہر ہے, معلوم ہوا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی جی. تو یہ ضمیر نہیں تو اسم ظاہر ہے, اور ضابطہ ہے جب فعل کا فاعل اسم ظاہر ہو تو فعل کو ہمیشہ مفرد رکھتے ہیں. تو امم اگرچہ لفظوں کے اعتبار سے جمع ہے لیکن اس میں ظاہر ہے, اور اس میں ظاہر کے لیے فعل کو ہمیشہ کیا رکھتے ہیں؟ مفرد. اسی لیے کذبہ مفرد کا فعل آیا, صیغہ آیا. بھائی وما علی الرسول الا البلاغ المبین, اور نہیں ہے پیغمبر پر مگر واضح پہنچا دینا. پیغمبر کے ذمے واضح طور پر اللہ کی دعوت پہنچا دینا ہے, باقی ان کو اس پر عمل کروانا یہ پیغمبر کا کام نہیں ہے. اور یہ اللہ جسے چاہتے ہیں ہدایت دیتے ہیں اور جسے چاہتے ہیں ہدایت نہیں دیتے, اور ہدایت اسی کو دیتے ہیں جو ہدایت کو چاہتا ہے بھائی, اور ہدایت اسی کو نہیں دیتے جو ہدایت کو نہیں چاہتا. تو پیغمبر کے ذمے صرف دعوت اور تبلیغ کرنا اور بات کو, اللہ کے پیغام کو واضح طور پر پہنچا دینا ہے. تو کہتے ہیں وما علی الرسول الا البلاغ المبین, اور نہیں ہے پیغمبر پر مگر واضح طور پر پہنچا دینا. اولم یروا کیف یبدئ اللہ الخلق ثم یعیدہ. اولم یروا, کیا انہوں نے دیکھا نہیں, کیف یبدئ اللہ الخلق, کیسے اللہ شروع فرماتے ہیں پیدائش کی, ثم یعیدہ, پھر اس کو دہرائیں گے, پھر اس کو لوٹائیں گے. یہ کفار کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بھئی یہ کس طرح دوبارہ زندہ فرمائیں گے, جب ایک انسان مٹی میں مل گیا, ختم ہو گیا اور موت آ گئی اس پر, اس کا بدن مٹی میں مل گیا, تو اب دوبارہ کس طرح اس کو پیدا کیا جائے گا؟ یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ یہ دوبارہ پیدا اسے کیا جا سکے. اللہ فرما رہے ہیں اولم یروا, کیا ان لوگوں نے دیکھا نہیں, کیف یبدئ اللہ الخلق, کیسے اللہ شروع فرماتے ہیں پیدائش کو.
پہلی مرتبہ کیسے اللہ پیدا فرماتے ہیں، کیا تم دیکھتے نہیں ہو؟ سمجھ میں آیا بھائی؟ ثم یعیدہ، پھر اس کو اللہ دہرائیں گے یعنی پھر پیدا فرما دیں گے. ان ذلک علی اللہ یسیر، یقیناً یہ اللہ پر آسان ہے، اللہ کے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے. مشکل تو پہلی مرتبہ کا پیدا کرنا ہوتا ہے کسی چیز کا، تو جو اللہ پہلی مرتبہ پیدا کرنے پر قادر ہے، یقیناً دوسری مرتبہ پیدا کرنے پر بطریق اولا قادر ہے، اور وہ آسان ہے پہلی کی میں نسبت. تو تم اسی میں غور کر لو، جو اللہ پہلی مرتبہ پیدا کر سکتا ہے، اسی سے اس بات کو سمجھ لو کہ وہ دوسری مرتبہ بھی پیدا کر سکتا ہے، اور یہ اس کے لیے نہایت آسان ہے. قل سیروا فی الارض فانظروا کیف بدا الخلق ثم اللہ ینشئ النشأة الآخرہ. اے پیغمبر، آپ فرما دیجئے سیروا فی الارض، کہ تم لوگ چلو پھرو زمین کے اندر. فانظروا، پس تم دیکھو. کیف بدا الخلق، کیسے اللہ نے شروع کیا پیدائش کو. ثم اللہ ینشئ النشأة الآخرہ، پھر اللہ پیدا فرمائیں گے آخرت کا پیدا کرنا، یعنی پھر آخرت میں بھی اللہ پیدا فرمائیں گے. تو انشا ینشئ کے معنی پیدا کرنا. ثم اللہ ینشئ النشأة الآخرہ، پھر اللہ پیدا فرمائیں گے آخرت کا پیدا کرنا، یہ لفظی ترجمہ ہوا. تو با محاورہ کیسے کر لیں، پھر اللہ آخرت میں بھی آخرت میں پیدا فرمائیں گے. ان اللہ علی کل شیء قدیر، یقیناً اللہ ہر چیز پر قادر ہے. یعذب من یشاء ویرحم من یشاء، عذاب دیں گے جس کو چاہیں گے. جب دوسری مرتبہ اللہ پیدا فرما دیں گے تو قیامت قائم ہوگی. یعذب من یشاء، عذاب دیں گے اللہ جس کو چاہیں گے. ویرحم من یشاء، اور رحم فرمائیں گے من یشاء جس کو وہ چاہیں گے. وإلیہ تقلبون، اور اللہ ہی کی طرف تقلبون تم لوٹائے جاؤ گے. وما انتم بمعجزین فی الارض، اور نہیں ہو تم عاجز کر دینے والے. فی الارض، زمین میں. ولا فی السماء، اور نہ آسمان میں، یعنی اللہ کے احکامات کو نافذ کرنے سے روکنے والے، اور اللہ کو اس سے عاجز تم نہیں کر سکتے، نہ اس زمین کے اندر اور نہ آسمانوں میں. وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير، اور نہیں ہے تمہارے لیے اللہ کے علاوہ کوئی دوست اور نہ کوئی مددگار. تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی ولی دوست، نصیر مددگار، نہیں ہے تمہارے لیے کوئی دوست اور نہ مددگار. چلیے بس، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.